وزیراعظم نے شمشاد اختر کو معاون خصوصی مقرر کر دیا ہے۔ شمشاد اختر وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے پبلک پارٹنرشپ ہوں گی۔ اسی پر مزید بات کریں گے اپنے نمائندے عاطف بٹ سے۔ عاطف، ان کے پروفائل کے حوالے سے بتائیے گا۔ جی، وزیراعظم نے شمشاد اختر کو معاون خصوصی مقرر کر دیا ہے، اور اس حوالے سے کیبنٹ ڈویژن کی جانب سے باضابطہ طور پر جو نوٹیفکیشن ہے وہ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ شمشاد اختر وزیراعظم کی معاون خصوصی برائے پبلک پارٹنرشپ ہوں گی، اور اسی طرح ڈاکٹر شمشاد اختر جو ہیں وہ نگراں حکومت میں نگراں وزیر خزانہ بھی رہی ہیں، اور اسی طرح آج وزیراعظم کی جانب سے ان کو جو خصوصی مقرر کر دیا گیا ہے، اور اب وزیراعظم کے پاس جو معاونین خصوصی کی تعداد 15 ہو گئی ہے۔ ٹھیک ہے، یوں وزیراعظم کے 15 معاون خصوصی ہو چکے۔ آپ کا بہت شکریہ۔